اسلام علیکم مبارک ہو پاکستانیوں پلے سٹور پر ایک نئی اور ریئل جیز کیش ایزی پیسہ ارننگ اپلیکیشن آ چکی ہے اس ایپ پر آپ نے چھوٹی چھوٹی سی گیمز کھیلنی ہے آپ نے چھوٹے چھوٹے سے ٹاسک کمپلیٹ کرنے اسی طرح آپ نے سرویس کمپلیٹ کرنے آپ نے سوشل میڈیا کے ٹاسک کمپلیٹ کرنے تو آپ لوگ اس اپلیکیشن پر انتہائی آسان سے کام کر کے ڈیلی کے 500 روپے تک کما سکتے ہیں اس سے زیادہ بھی کما سکتے ہیں وہ آپ کی ہارڈ ورکنگ میں ڈیپینڈ کرتا ہے باقی آپ نے اس ایپ پر ود آؤٹ انویسٹمنٹ کام کرنا ہے پلے سٹور پر اس ایپ کی ریٹنگ ہو چکی ہے 4.3 171 لوگ اس کو اپنا فیڈ بیک دے چکے ہیں پلے سٹور پر اسی طرح پلے سٹور سے 5000 سے زیادہ یوزر اس ایپ کو انسٹال کر چکے ہیں فرینڈز ہمارے سامنے پلے سٹور پر ہر یوزر اسی اپلیکیشن کو 5 سٹار کے ساتھ پوزیٹیو کمنٹ دے چکے ہیں ہر یوزر بتا چکا ہے کہ ہمیں اس اپلیکیشن سے withdrawal مل چکا ہے تو اپلیکیشن آپ کے سامنے اوپن ہو چکی ہے سب سے پہلے آپ لوگ کام کرنا سیکھ لیں ویڈیو کی لاسٹ میں میں آپ کو پلے سٹور سے اپلیکیشن کی ڈاؤن لوڈنگ سمجھا دوں گا تو اپلیکیشن اوپن ہونے کے بعد فرینڈز ہم نے جسٹ یہاں پر اپنی بیسک انفارمیشن کو ٹائپ کرنا ہے بیسک انفارمیشن کو ٹائپ کرنے کے بعد ہم نے نیکسٹ پر کلک کرنا ہے تو میں نے نیکسٹ پر جناب جیسے کلک کیا فرینڈز ہم نے پھر سے نیکسٹ پر کلک کرنا ہے کلک کرنے کے بعد آپ نے فنش پر کلک کرنا ہے تو میں نے فنش پر جیسے کلک کیا ہمارا یہاں پر اکاؤنٹ کریٹ ہو چکا ہے اکاؤنٹ کریٹ ہونے کے بعد ہمارے سامنے آسان سی گیم آ چکا ہے تو آپ نے پلے پر کلک کرنا ہے کلک کرنے کے بعد ہم نے اپلیکیشن کو ایکسیس دینی ہے آپ نے گرانٹ پر کلک کرنا ہے تو میں نے گرانٹ پر جناب جیسے کلک کیا فرینڈ یہاں پر ہم نے جسٹ اپلیکیشن کو ایکسیس دینی ہے تو فرینڈز میں یہاں پر اپلیکیشن کو ایکسیس دی اپلیکیشن کو ایکسیس دینے کے بعد ہمارے سامنے یہاں پر دو چھوٹی چھوٹی سی ایڈ ویڈیو چلیں گی آپ نے ایڈ ویڈیو کو واچ کرنا ہے ایڈ ویڈیو کو واچ کرنے کے بعد ہمارے سامنے آٹومیٹکلی گیم چل جائے گی تو فرینڈز ہمارے سامنے یہاں پر گیم چل چکے ہے تو آپ نے یہاں پر کوئی کام بھی نہیں کرنا آپ نے جسٹ پلے پر کلک کرنا ہے پلے پر کلک کرنے کے بعد ہم نے یہاں پر آرام سے بیٹھ کر زیادہ سے زیادہ ٹائم سپینڈ کرنا ہے ہم لوگ یہاں پر جتنا زیادہ ٹائم سپینڈ کریں گے آپ کو یہاں پر اتنے زیادہ ڈالر دیے جائیں گے فرینڈز باقی یہاں پر ہمارا ٹائم بھی سٹارٹ ہو چکا ہے ہمارا لیول بھی سٹارٹ ہو چکا ہے یہاں پر جتنا زیادہ ٹائم سپینڈ کریں گے ہمیں یہاں پر اتنے زیادہ ڈالر دیے جائیں گے تو فرینڈز ہم نے یہاں پر زیادہ سے زیادہ ویٹ کرنا ہے تو ہمیں یہاں پر کوائنس بھی دیے جائیں گے آپ کو جناب یہاں پر ڈالر بھی دیے جائیں گے باقی یہاں پر ہم نے کوئی کام نہیں کرنا ہم نے جسٹ اسی طرح گیم کو پلے کرنا ہے گیم کو پلے کرنے کے بعد ہم نے جسٹ یہاں پر انتظار کرنا ہے تو آپ کو فرینڈز یہاں پر ڈالر دیے جائیں گے ہم نے یہاں پر 60 سیکنڈ گیم کو اوپن رکھا 60 سیکنڈ گیم کو اوپن رکھنے کے بعد ہمیں یہاں پر 1685 کوائنس دیے گئے ہیں جن کی پرائس بنتی ہے 0.0017 ڈالر تو فرینڈز ہم نے یہاں پر اسی طرح ویٹ کرنا ہے تو آپ کو یہاں پر ڈالر دیے جائیں گے فرینڈز میں یہاں پر گیم کو ختم کرتا ہوں ختم کرنے کے بعد آپ نے کنٹینیو پر کلک کرنا ہے تو کنٹینیو پر کلک کرنے کے بعد ہمیں یہاں پر 0.0017 ڈالر دیے گئے ہیں تو فرینڈز آپ نے یہاں پر اسی طرح چھوٹی سی گیم کو کھیل کر پیسے کمانے ہیں یہاں پر جو پیسے کمانے کا دوسرا طریقہ کار ہے ہم نے آفر وال پر کلک کرنا ہے تو میں نے آفر وال پر جیسے کلک کیا ہمیں یہاں پر کافی سارے ٹاسک دیے گئے ہیں آپ لوگ گیمز کو کھیل کر بھی پیسے کما سکتے ہیں آپ لوگ اپلیکیشن کو انسٹال کر کے بھی پیسے کما سکتے ہیں فرینڈز سب سے پہلے ہم ہاٹ آفر کی بات کرتے ہیں تو فرینڈز ہم نے ہاٹ آفر میں اپلیکیشن کو انسٹال کرنا ہے اپلیکیشن کو انسٹال کرنے کے بعد ہمیں یہاں پر کوائنز دیے جائیں گے باقی یہاں پر ہم نے یوٹیوب کی ویڈیوز کو بھی جناب واچ کر کے پیسے کمانے ہم نے اپلیکیشن کو انسٹال کرنے کے لیے اپلیکیشن کے اوپر کلک کرنا ہے فرینڈز کلک کرنے کے بعد ہم نے ارن 2000 پر کلک کرنا ہے تو آپ لوگ یہاں سے سیدھا گوگل پلے سٹور پر پہنچ جائیں گے پلے سٹور پر پہنچنے کے بعد ہم نے دی گئی اپلیکیشن کو انسٹال کرنا ہے اپلیکیشن کو انسٹال کرنے کے بعد ہمیں یہاں پر کوائنز دیے جائیں گے فرینڈز باقی یہاں پر آپ کے سامنے ٹاسک کی کافی ساری کیٹاگری شو ہو چکی ہے ہم یہاں پر آسان سی گیمز کو کھیل کر پیسے کما سکتے ہیں فرینڈز باقی یہاں پر ہمارے سامنے سروے آفر بھی آ چکے آپ نے سرویز میں آسان سے سوالات کے جوابات دے کر پیسے کمانے فرینڈز باقی یہاں پر ہمیں کافی ساری آفر
دی گئیں. آپ لوگ اپلیکیشن کو انسٹال کر کے بھی پیسے کما سکتے ہیں, آپ لوگ سرویس کو کمپلیٹ کر کے بھی جناب یہاں سے پیسے کما سکتے ہیں. ہم یہاں پر سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو فالو کر کے کوائنز کو جناب گین کر سکتے ہیں. تو فرینڈز میں یہاں پر فالو آور ٹک ٹاک پر کلک کرتا ہوں, کلک کرنے کے بعد آپ نے ارن 2000 پر کلک کرنا ہے. تو فرینڈز ہم لوگ یہاں سے سیدھا ٹک ٹاک پر پہنچ چکے ہیں. ٹک ٹاک پر پہنچنے کے بعد ہم نے اکاؤنٹ کو فالو کرنا ہے. اکاؤنٹ کو فالو کرنے کے بعد فرینڈز ہمیں یہاں پر 2000 کوائنز مل چکے ہیں. تو آپ نے یہاں پر دیے گئے ٹاسک کو اسی طرح کمپلیٹ کر کے پیسے کمانے ہیں. باقی ہم نے یہاں پر دی گئی ساری اپلیکیشن کو پلے اسٹور سے انسٹال کرنے کے بعد کھیل کر پیسے کمانے ہیں. یہاں پر جو پیسے کمانے کا تیسرا طریقہ کار ہے, آپ نے ریفر پر کلک کرنے. تو میں نے ریفر پر جیسے کلک کیا, ہم نے اپنی ریفر لنک کو کاپی کرنے کے بعد سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کر کے اپنے فرینڈس کو یہاں پر سائن اپ کروا کے پیسے کمانے. ہمیں فی سائن اپ پر 0.1 ڈالر دیے جائیں گے, جن کی پرائس 30 روپے بنتی ہے. آپ کا جو ریفل بھی یہاں پر کام کر کے پیسے کمائے گا, آپ کو اس کی کمائی کے مطابق 20% کمیشن دی جائے گی. ٹاسک کے بعد بات کرتے ہیں کہ آپ نے اس ایپ سے کس طرح کیش آؤٹ کرنا ہے. تو آپ نے ود ڈرا کے بٹن پر کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد آپ نے پھر سے ود ڈرا پر کلک کرنا ہے. تو میں نے ود ڈرا پر جیسے کلک کیا, ہمارے سامنے اپلیکیشن کا ود ڈراول پیج شو ہو چکا ہے. ہمیں یہاں پر 10000 کوائنز پر 0.01 ڈالر جناب دیا جائے گا. باقی یہاں پر ہمارے سامنے کافی سارے طریقہ کار آ چکے ہیں. پہلا طریقہ کار ہے جیز کیش کا, دوسرا طریقہ کار ہے ایزی پیسہ کا, تیسرا طریقہ کار ہے پیئر کا. پاکستانیوں کے لیے ایزی پیسہ جیز کیش کا طریقہ کار سب سے بیسٹ ہے. ہم یہاں پر کم سے کم 0.35 ڈالر کا ود ڈرول اپنے جیز کیش اکاؤنٹ اپنے ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں آسانی کے ساتھ حاصل کر سکتے ہیں فرینڈز. باقی یہاں پر ہمارے سامنے پوری دنیا کے ود ڈرول میتھڈ شو ہو چکے ہیں. پوری دنیا کے لوگ یہاں پر کام کر کے آسانی کے ساتھ اپنا کیش آؤٹ کر سکتے ہیں. سب سے آخر پر بات کرتے ہیں کہ آپ نے اس اپلیکیشن کو کس طرح پلے اسٹور سے انسٹال. پلے اسٹور پر سینٹا ڈرفٹ کو سرچ کرنا ہے. تو آپ کے سامنے یہ والی ایپ آ جائے گی, آپ نے اسی ایپ کو انسٹال کرنا ہے, کام کر کے پیسے کمانے. ٹھیک ہے فرینڈس, میں امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند ہے, ویڈیو کو لائک کریں, یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اوکے, اللہ حافظ.